अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त सबसे अहम ख़बर यह है कि पाकिस्तान में अगर पूरे का पूरा निज़ाम मुमलिकत और चौधरी निज़ामुद्दीन का कंडक्ट अगर आप देखें तो इस वक्त जो 26वीं तरमीम की गई है, 27वीं तरमीम की बातें की जा रही हैं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल, इलेक्शन एक्ट तब्दील किए गए हैं और कोर्ट पैकिंग की गई है। ये सब कुछ जो किया गया, मीडिया को कंट्रोल किया गया, जुबानबंदी की गई, पार्लियामेंट को कंट्रोल किया गया, पार्लियामेंट में मखसूस नशिस्तें ज़ोर ज़बरदस्ती हासिल की गई। बुनियादी मकसद सब एक ही नज़र आता है कि पाकिस्तान में किसी तौर पर भी फार्म 47 या फार्म 45 का कज़िया नहीं खुलना चाहिए, इस मामले को ओपन नहीं होना चाहिए। हमने मिन्नत तरला करके, असुर रसूख इस्तेमाल करके यूरोपीय यूनियन के इलेक्शन ऑब्जर्वर की रिपोर्ट अभी तक जारी नहीं होने दी। कॉमन वेल्थ की रिपोर्ट लीक हो गई, अमेरिकन मीडिया की जानिब से ये सब किया गया, जिसके बाद उनको बाउम्र मजबूरी दौलत मुश्तरका को फिर इलेक्शन से मुतल्लिक अपनी ऑब्जर्वर्स की रिपोर्ट पब्लिक करना पड़ी। अब इसमें तो ये इलेक्शन भोंडा और इसके रिजल्ट्स को फेक और धांधली ज़्यादा करार दिया गया, इसको इन्होंने एक्सपोज करके रख दिया और इस पूरे के पूरे इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी, इस हुकूमत की क्रेडिबिलिटी ज़ीरो हो गई है। लेकिन उससे बड़ी डेवलपमेंट ये हुई है कि अब पाकिस्तान की आला अदलिया के अंदर भी अगरचे इलेक्शन ट्रिब्यूनल सहूलतकारी का काम कर रहे हैं, वो हल्के नहीं खोल रहे, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में एंटी करप्शन डिपार्टमेंट को पेशावर हाई कोर्ट ने ये इजाज़त दे दी है कि फार्म 47 के अंदर जो रद्दो बदल किया गया, जो बददियानती की गई, जो करप्शन के ज़ुमरे में आता है, उसकी आप तहकीकात कर सकते हैं। और जो आपने तहकीकात तैमूर सलीम झगड़ा के हल्के में शुरू की थी, उसको इलेक्शन कमीशन ने फौरी तौर पर एक ही दिन में 24 घंटों के अंदर अंदर एक शिकायत पहुंचती है केपी के इलेक्शन कमिश्नर के पास, वो एक समरी बनाते और फिर भेजते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास और फौरी तौर पर एक मीटिंग होती है, कार्रवाई होती है। उसके बाद चीफ सेक्रेटरी केपी के और एंटी करप्शन डिपार्टमेंट को हुक्मनामा आ जाता है इलेक्शन कमीशन का कि खबरदार, आपने रिटर्निंग अफसरान और प्रिजाइडिंग अफसरान के खिलाफ कोई भी करप्शन की तहकीकात की या कोई कार्रवाई की, वो मामला फिर पेशावर हाई कोर्ट में जाता है और पेशावर हाई कोर्ट फिर ये फैसला करती है कि नहीं, अगर इसके अंदर करप्शन हुई है और ये सारे मामलात जो बज़ाहिर दिखाई दे रहे हैं ये एंटी करप्शन डिपार्टमेंट के डोमेन में आते हैं और वो इनकी तहकीकात कर सकते हैं। अब ये मामला इतना सादा नहीं है कि इस खबर को नज़रअंदाज किया जा सके। गुज़श्ता रोज़ जब ये बात हुई है, इसके बाद जो एंटी करप्शन डिपार्टमेंट के सरबराह हैं ब्रिगेडियर मुसद्दिक, उन्होंने अपना एक स्टेटमेंट भी जारी किया। अब पेशावर में और इस समेत केपी के अंदर 11 ऐसे हलके हैं जहां पे इलेक्शंस एप्लीकेशंस दी गई हैं। इन 11 हलकों में पीटीआई के ऐसे उम्मीदवार हैं जो समझे जाते हैं कि वो कुछ ज़्यादा ही एंटी इस्टेब्लिशमेंट हैं, या आप कह सकते हैं कि वो इमरान खान के बहुत ज़्यादा वफादार लोग हैं और अगर वो कामयाब हो जाते तो वो शायद चीफ कमिश्नर के लिए या अहम की पोजीशंस के लिए बड़े मजबूत उम्मीदवार थे। उनको बाकायदा सिस्टमेटिकली तरीके से इलेक्शन से आउट किया गया, उनके नताइज बदले गए और जिन लोगों ने नताइज बदले वो आज भी अपने अपने ओहदों पर बैठे काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की गई, इलेक्शन ट्रिब्यूनल में समाअत नहीं हो रही। और फिर एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में तैमूर सलीम झगड़ा गए, वहां पर खवातीन प्रिजाइडिंग अफसरान ने हिम्मत की और उन्होंने सारा कुछ बता दिया कि यह मामला कैसे हुआ और कैसे नताइज बदले गए और कौन इस पर असरअंदाज हुआ। जब यह मामला वहां पर हुआ तो फिर फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन एक्टिवेट हुआ और उसने एंटी करप्शन को मजीद कार्रवाई से रोक दिया, क्योंकि उनके सारे का सारा मंसूबा लीक होता था। जो दौलत मुश्तरका ने भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशनल फैसले, वजारत दाखिला, पीटीए, सूबाई हुकूमतें और कानून नाफिज करने वाले इदारे, ये सब के सब इदारे इंस्टीट्यूशनल करप्शन के अंदर मुलविस हैं, जिन्होंने इंतखाबी नताइज को चोरी करने में, बदलने में या इलेक्शन की शफाफियत, उसकी क्रेडिबिलिटी को ख़राब करने के लिए अपना अपना किरदार अदा किया। यह दौलत मुश्तरका के इलेक्शन की रिपोर्ट कहती है। अब यहां पे एंटी करप्शन डिपार्टमेंट जब कार्रवाई करने जाता है तो फिर वही इंस्टीट्यूशंस एक बार फिर मुतहरिक होते हैं और एंटी करप्शन डिपार्टमेंट को कार्रवाई करने से रोकते हैं। पेशावर हाई कोर्ट अब इसको लीगल करार दे चुकी है और अब यह मामला एक हल्के से बढ़ गया है। मजीद 11 हल्के हैं जिनकी दरखास्तें उनके पास आई हुई हैं।
اب ان 11 حلقوں کے پریزائڈنگ افسران اور ریٹرننگ افسران کی اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ میں طلبی ہوگی. اگر نہیں آئیں گے تو گرفتاری بھی ہو سکتی ہے, یہ ان کے پاس قانونی پارز ہیں. اور اگر وہ ریکارڈ سرکاری نہیں دیتے تو اس میں بھی عدم تعاون پر ان کی گرفتاری یا پھر انہیں جرمانہ ہو سکتا ہے. ریکارڈ کو ٹیمپر کرتے ہیں تو اس میں ان کی نوکریاں جا سکتی ہیں. اب فارم 47 والوں کے لیے یہ ایک نئی پسوڑی پیدا ہو گئی ہے. معاملہ صرف یہاں تک نہیں رک رہا, معاملہ اس سے آگے جا رہا ہے. اب حکومت کے اپنے اتحادی, پہلے احمد ولی خان کہتے تھے جب ان کا پھڈا طلال چودھری کے ساتھ ہوا, انہوں نے کہا کہ یہ تو خود ہارے ہوئے ہیں اور مانگے تانگے کی سیٹوں پر ان کو بلوچستان سے سینیٹر بنایا گیا, خود تو اب یہ کونسلر بھی بننے کے قابل نہیں رہے. آپ کی تو پارٹی لیڈر جو ہے لاہور سے اپنا حلقہ ہار چکے ہیں, آپ کس چیز کی بات کرتے ہیں. اسی وجہ سے اسمبلی میں وہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے اور وہ آتے نہیں ہیں. پھر ان کی سیکیورٹی کا جو حال کیا گیا, وفاقی حکومت نے سیکیورٹی واپس لی, پھر آئی جی کے پی کے کو کہا گیا, اس نے سیکیورٹی ہٹا لی, پھر گنڈا پور نے کہا کہ نہیں ہم ان کو سیکیورٹی فراہم کریں گے, اس کے باوجود واپس لی گئی. تو وہ اپنی جگہ ایک قضیہ ہے. اب پیپلز پارٹی کی طرف سے عبدالقادر پٹیل نے ایک اور بم پھوڑا ہے. وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف, نواز شریف اور مریم نواز تینوں جعلی فارم 47 پر الیکشن جیتے ہوئے ہیں اور اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ بات انہوں نے حلفاً کی. انہوں نے کہا کہ یہ تینوں لوگ اپنے اپنے فارم 47 لے کر آئیں. انہوں نے کہا کہ میں حلف دے کر کہتا ہوں کہ میں پوری قوم سے معافی مانگوں گا. پنجاب کے الیکشن ٹریبیونل میں تو بہت سی جگہوں پر پنجاب کے جو الیکشن ٹریبیونل ہے وہ ستو پی کے سوئے ہوئے ہیں. جہاں جہاں پر ٹیکنیکل ایررز ہیں وہاں پہ لوگوں کی پٹیشنز فارغ کی جا رہی ہیں. جہاں پہ کیس مضبوط ہے وہاں کی سماعت ہی نہیں لگائی جا رہی. اب پیپلز پارٹی نے کہا کہ نواز شریف, شہباز شریف اور مریم نواز اپنے فارم 47 پیش کریں, ہم قوم سے معافی مانگ لیں گے, ورنہ آپ کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ یہ فارم 47 کی پیداوار ہے. تو ان کے اپنے اتحادی فارم 45 مانگ رہے ہیں. اب اس نظام کو دونوں طرف سے تھپیڑے پڑ رہے ہیں. آئے روز انہی کا کوئی نہ کوئی اتحادی اس پورے نظام کو ایکسپوز کرتا ہے کہ یہ ہارے ہوئے ہیں, جعلی طور پر مسلط کرنا ہے. پہلے اپوزیشن کے لوگ یہ کہتے تھے, اب حکومت کے اندر سے ان کے اپنے انہیں تانے دے رہے ہیں اور یہ چوری نظام دین کے لیے سب سے زیادہ سبکی کا مقام ہے. انہوں نے سارے کا سارا اس کا اہتمام کر کے اتنی کالک ملی اپنی منہ پر, بدنامی حاصل کی پوری دنیا کے اندر. پاکستان میں لوگوں نے ان کی عزت کرنا چھوڑ دی اس قسم کی کرپشن اور بددیانتی کی وجہ سے. آج وہی لوگ ان پر لانتیں بھیج رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ فراڈیے ہیں. ایسی صورتحال میں عمران خان کا گراف جو ہے وہ دن بہ دن بڑھتا جا رہا ہے. ابھی ان کی برتھ ڈے گزری گزشتہ روز. پاکستان اور دیگر دنیا میں ٹاپ 2 جو ٹرینڈ تھے وہ عمران خان کی برتھ ڈے سے متعلق تھے. ابھی بھی پاکستان میں ٹاپ ٹرینڈ میں عمران خان ہیپی برتھ ڈے اور عمران خان سالگرہ مبارک قیدی نمبر 804 یہ ٹاپ ٹرینڈ میں موجود تھے. تو پھر دنیا بھر کے اندر بھی جو ٹاپ 10 ٹرینڈز ہیں اس کے اندر بھی عمران خان اور ان کی سالگرہ کا ٹرینڈ موجود ہے. اس کا مطلب ہے کہ صرف پاکستان ہی نہیں, دنیا میں سب سے مقبول ترین لیڈر عمران خان ہے. لیکن بدقسمتی سے اسی روز پاکستان کرکٹ بورڈ کو یہ توفیق نہیں ہوئی کہ وہ کھلے دل کے ساتھ عمران خان کو وش بھی کر سکیں, لیکن دیگر کھلاڑیوں کو انہوں نے وش کیا. پھر پاکستان کے خان کے توشہ خانہ 2 پر اس وقت سماعت جاری ہے. آج اس کی سماعت مکمل ہو سکتی ہے اور 1-2 روز کے اندر اس کیس کا بھی فیصلہ آنے والا ہے. یقیناً قانونی طور پر دیکھا جائے تو اس میں عمران خان کو سزا بنتی نہیں ہے, لیکن سیاسی طور پر دیکھا جائے اور بے چینی دیکھی جائے, اس نظام کی پریشانی دیکھی جائے تو اس میں عمران خان کو یہ سزا سنائیں گے, کیونکہ کل سے ہائی کورٹ کے اندر عمران خان کا توشہ خانہ کیس جو ہے اس کی بریت کی سماعت ہونی ہے. اگر کل اس پر سماعت ہوتی ہے تو نیب قانون کے مطابق یہ کیس چل ہی نہیں سکتا. اب ہائی کورٹ میں کیا ہوگا, عموماً وہاں پر 1 مہینہ آگے کی تاریخ دے دی جاتی ہے, تو اب دیکھنا ہے وہاں پر کیا ہوگا. پھر ایکسٹینشن والا معاملہ اکتوبر اور نومبر میں ٹینشن بنا ہوا ہے, لیکن اس وقت حکومتی حلقوں کے اندر بڑی خبر سرگرم ہے. بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو اکتوبر والی ڈی جی ISI کی ایکسٹینشن کا معاملہ تھا اس کی منظوری دے دی گئی ہے اور ان کو تا حکم ثانی کام جاری رکھنے کا کہہ دیا گیا ہے. جیسے ندیم انجم کی دفعہ کیا گیا تھا کہ آپ کام آپ سے لیتے رہیں گے جب تک آپ خوش رکھیں گے, ٹھیک ہے, جب بھی آپ بڑے صاحب کی ناراضگی مول لیں گے تو آپ کو گھر بھیج دیا جائے گا. تو اس قسم کی ان کی بھی کوئی ایکسٹینشن کر دی گئی ہے. گو اناؤنسمنٹ ابھی تک نہیں ہو پائی,
لیکن شاید آن پیپر کہا جا رہا ہے کہ ان کی ایکسٹینشن ہو گئی ہے. سو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.